पुराने वक्तों की बात है। किसी गांव में एक गरीब किसान रहता था। उसकी कोई औलाद नहीं थी। फिर काफी अरसे बाद उसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जो बड़ा होकर निहायत ज़हीन, फर्माबरदार और ताबेदार बच्चा बन गया। वक्त गुजरता गया। अब किसान बूढ़ा हो चुका था और काम करने के काबिल भी नहीं रहा था। एक दिन वो सख्त बीमार हो गया और बिस्तर से लग गया। उसके बेटे ने बाप का बहुत इलाज करवाने की कोशिश की। उसकी बीमारी पर बहुत खर्चा आया, जिसे पूरा करने के लिए बेटे ने अपने खेत को भी बेच डाला। लेकिन किसान की तबीयत ठीक होने की बजाय दिन ब दिन मजीद खराब होती गई और बिलाखिर एक दिन किसान का इंतकाल हो गया और यूं उसका बेटा इस भरी दुनिया में अकेला रह गया, क्योंकि उसकी वालदा पहले ही फौत हो चुकी थी। खेत भी इलाज के अखराजात पूरे करने के लिए बेच दिया गया था। अब उसके पास सिर्फ एक घोड़ा ही बचा था। उसने सोचा कि अब वो क्या करे और अपनी जिंदगी बसर करने के लिए कैसे रोजी रोटी कमाए। यही सोच उसके लिए सुहानी रूह बनी हुई थी। वो सख्त परेशान था। फिर एक दिन उसने अपनी किस्मत आजमाने के लिए घोड़े पर सवार होकर सफर शुरू कर दिया और काफी अरसे तक वो सफर करता रहा। वो दिन में सफर करता और रात को किसी महफूज जगह पर आराम कर लेता। फिर कई दिन की मुसाफत के बाद वो एक बड़े शहर के दरवाजे पर पहुंचा, जिसके दाखिली दरवाजे पर खड़े सिपाही ने उसे रोक लिया और पूछा, कौन हो तुम और इस शहर में किस मकसद के लिए आना चाहते हो? किसान के बेटे ने सिपाही को जवाब दिया कि मैं एक परदेसी हूँ और इस शहर में अपनी किस्मत आजमाना चाहता हूँ ताकि अपनी रोजी रोटी कमा कर गुजर बसर कर सकूं। सिपाही ने किसान के बेटे से ये सुना तो बोला कि अगर किस्मत ही आजमाना चाहते हो तो फिर एक सवाल का जवाब ढूंढ कर लाओ, क्योंकि जो भी इस सवाल का जवाब लाएगा इस शहर का हुक्मरान उसे मुंह मांगा इनाम देगा और वो माला माल हो जाएगा। किसान के बेटे ने पूछा कि कौन सा सवाल? सिपाही बोला, हमारे शहर में एक आबशार है जो सैकड़ों साल पुरानी है। इस जगह बड़ी रौनक रहती थी, मगर गुज़श्ता 1 साल से वो खुश्क हो चुकी है और उसकी कोई वजह भी समझ नहीं आ रही। अगर तुम इसका जवाब ढूंढ लाओ तो शहर का हाकिम तुम्हें इनामो अकराम से जरूर माला माल कर देगा। किसान के बेटे ने सिपाही की बात को बड़े गौर से सुना और बोला, ठीक है, मैं जरूर इस राज का पता करूंगा कि आबशार क्यों 1 साल से बंद है। इतना कहकर वो आगे की तरफ चल पड़ा। कुछ दिन मजीद सफर करने के बाद वो एक और आलीशान शहर के दाखिली दरवाजे पर पहुंचा तो वहां पर तैनात सिपाही ने भी उसे रोक लिया और आने की वजह पूछी, जिस पर उसने कहा कि मैं एक गरीब और लाचार हूँ। पेट की आग बुझाने के लिए, रोजी रोटी कमाने के लिए इधर उधर घूम रहा हूँ और इस शहर में भी अपनी किस्मत आजमाने के लिए आया हूँ। उस सिपाही ने भी किसान के बेटे से कहा कि अगर तुम एक सवाल का जवाब ढूंढ लाओ तो इस शहर का रईस तुम्हें बहुत सा इनामो अकराम देगा। कौन सा सवाल? किसान के बेटे ने पूछा। सिपाही ने उसे बताया कि रईस ने एक बाग लगा रखा था जिसमें सेबों के बहुत से दरख्त थे। उसमें सेब का एक ऐसा दरख्त भी था जिस पर काफी मीठे और बहुत बड़े सेब लगते थे, लेकिन फिर अचानक उस दरख्त पर सेब लगना खत्म हो गए। इस बात को कई साल बीत चुके हैं और इसकी कोई वजह भी समझ में नहीं आ रही। दरख्त भी हरा भरा है। बाग के मालिक ने इस मसले को हल करने के लिए बड़े इनाम का ऐलान कर रखा है, मगर अभी तक कोई इसके सवाल का जवाब नहीं दे पाया। इस पर किसान का बेटा बोला कि मैं जरूर कोशिश करूंगा कि इस सवाल का जवाब दे सकूं और इनाम हासिल कर सकूं। इतना कहकर वो मजीद आगे बढ़ गया। चलते चलते रास्ते में एक घना जंगल आ गया। वो दरख्तों की छांव में सस्ताने के लिए रुक गया और सोचने लगा कि कैसे मैं इन दोनों सवालों के जवाब दूं और इनामो अकराम हासिल करके अमीर हो जाऊं। यही सोचते सोचते वो नींद की वादियों में खो गया
کافی دیر بعد اچانک اس کی آنکھ کھلی تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کے سامنے ایک عجیب و غریب حلیے والا شخص کھڑا ہے جو شکل سے جادوگر معلوم ہوتا ہے۔ اس جادوگر نے کسان کے بیٹے سے پوچھا، کون ہو تم اور اس جنگل میں کیا کر رہے ہو؟ جادوگر کی گرجدار آواز سن کر پہلے تو کسان کا بیٹا ڈر گیا، پھر ذرا سنبھل کر اس نے جادوگر کو اپنی پوری رام کہانی سنا دی۔ اس کی کہانی سن کر جادوگر نے کہا، میں اس معاملے میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں اور تمہیں ان دونوں سوالوں کے جواب بھی دے سکتا ہوں، لیکن اس کے لیے میری ایک شرط ہے۔ جواب حاصل کرنے کے لیے تمہیں پہلے میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ کسان کے بیٹے نے فوراً کہا، کیا؟ جادوگر نے کہا کہ اس جنگل کے ختم ہونے پر پہاڑوں کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جس میں بہت سے غار ہیں۔ وہاں پر ایک لال غار بھی ہے جو دور سے ہی نمایاں نظر آ جاتا ہے۔ وہاں پر ایک بہت بڑا آدم خور دیو رہتا ہے جو ہر وقت انسانوں کا شکار کرنے کے لیے بےتاب رہتا ہے۔ مجھے اس خطرناک دیو کے سر کے 2 بال لا کر دے دو تو میں تمہیں تمہارے ان 2 سوالوں کے جواب دے دوں گا۔ جادوگر کی بات سن کر کسان کا بیٹا بہت پریشان ہوا، کیونکہ آدم خور دیو کے قریب جانا ہی خطرناک ہے اور اس کے سر کے بال لانا تو اور بھی زیادہ خطرناک بات ہے۔ مگر پھر اس نے کچھ سوچتے ہوئے حامی بھر لی کہ میں ضرور اس دیو کے سر کے بال تمہیں لا کر دوں گا۔ اتنا کہہ کر کسان کا لڑکا اپنی جگہ سے اٹھا اور اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر غار کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ کافی دیر چلنے کے بعد جنگل ختم ہو گیا تو آگے پہاڑی سلسلہ شروع ہو گیا، جہاں پر اسے کافی تعداد میں غار نظر آئے۔ تھوڑی دور ہی اسے لال غار بھی نظر آ گیا جس کے دروازے پر ایک بوڑھی عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ کسان کا بیٹا اس عورت کے قریب آیا تو وہ بولی، کون ہو تم اور یہاں کیا کرنے آئے ہو؟ میں خطرناک دیو کی نانی ہوں اور وہ ابھی یہاں پر موجود نہیں ہے، ورنہ وہ تمہیں کچا چبا جاتا، لہٰذا فوراً یہاں سے بھاگ جاؤ۔ نانی نے کسان کے بیٹے کو غصے سے گھورتے ہوئے کہا تو اس نے اپنی پوری کہانی سنائی کہ کیسے وہ روزی روٹی کی تلاش میں نکلا ہے اور اب اسے مال و دولت حاصل کرنے کے لیے 2 سوالوں کے جواب چاہیے، جس کے لیے ایک جادوگر نے تمہارے نواسے دیو کے سر کے 2 بال مانگے ہیں، جن کے ملنے کے بعد ہی وہ مجھے جواب حاصل ہو سکیں گے۔ اس کی کہانی سن کر نانی نے کہا کہ میں ضرور اس سلسلے میں تمہاری مدد کروں گی، مگر ابھی تم چھپ جاؤ، دیو آنے ہی والا ہے۔ اتنا کہہ کر دیو کی نانی نے ایک منتر پڑھا تو کسان کا بیٹا ایک چیونٹی میں تبدیل ہو گیا۔ کچھ ہی دیر بعد دیو غار میں واپس آیا اور ایک لمبی سانس لے کر بولا، آدم بو، مجھے کسی انسان کے گوشت کی بو آ رہی ہے۔ اس نے پورے غار میں تلاش کیا لیکن کوئی انسان نظر نہیں آیا۔ تھک ہار کر وہ اپنی نانی کی گود میں سر رکھ کر سو گیا۔ جب وہ گہری نیند سو گیا تو اس کی نانی نے اس کے سر کے 2 بال کھینچ کر توڑ لیے اور پھر کسان کے بیٹے کو اس کی اصل حالت میں لا کر وہ بال اس کے حوالے کر دیے۔ کسان کا بیٹا بال لے کر جلدی سے غار سے نکل کر واپس جنگل میں پہنچا، جہاں جادوگر بے چینی سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ دونوں بال حاصل کر لینے کے بعد جادوگر بہت خوش ہوا اور بولا، اب سنو، رئیس کے باغ میں سیب کا درخت اس لیے پھل نہیں دے رہا کیونکہ اس کی جڑ میں ایک چوہا رہتا ہے۔ اگر اس چوہے کو مار دیا جائے تو درخت دوبارہ سے سیب سے بھر جائے گا۔ دوسرا یہ کہ شہر میں آبشار اس لیے خشک ہے کہ وہاں ایک پتھر کے نیچے مینڈک رہتا ہے جو دراصل ایک جادوگر ہے۔ اگر اسے مار دیا جائے تو آبشار دوبارہ رواں ہو جائے گا۔ کسان کے لڑکے نے جادوگر کا شکریہ ادا کیا اور اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر پہلے شہر کے رئیس کے پاس پہنچا اور اس کے سوال کا جواب دینے پر بہت سا سونا انعام میں حاصل کیا۔ پھر وہ دوسرے شہر کے حاکم کے پاس پہنچا اور اس کے سوال کا صحیح جواب دے کر
بہت سا روپیہ حاصل کیا۔ اس کے بعد وہ واپس اپنے گاؤں پہنچا، جہاں ان پیسوں سے اس نے اپنا کھیت واپس خرید لیا اور وہیں ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگا۔ تو دوستو، انسان کا عزم و حوصلہ بلند ہو تو وہ مشکل سے مشکل کام بھی سر انجام دے سکتا ہے۔